अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह रहमान क़ियामत के हवाले से हम सीखने की कोशिश करेंगे कि क़ियामत क्या है और क़ियामत के दिन क्या होने वाला है। मुख्तसरन इस सिलसिले में जो बातें मुमकिन हो इंशाअल्लाह हम सीखने की कोशिश करेंगे। आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए और जितना हो सके इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। जो बात समझ में आए उस पर और जो बात ना समझ में आए उस पर जिस किस्म के कमेंट्स करना चाहें ज़रूर इज़हार ख़याल कीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल जितना मुमकिन हो सकेगा जवाब देने की कोशिश की जाएगी। चलिए इंशाअल्लाह क़यामत से हवाले से सीखने की कोशिश करते हैं। याद रहे कि क़यामत हमारे लिए अहम बुनियादी अक़ाइद में से एक अक़ीदा है। मकसद ये है कि जब हमें अल्लाह पर ईमान रखा, हमने अल्लाह के पैगंबर रसूल पर ईमान रखा, अल्लाह के दीन पर अमल किया और अपनी आखिरत को बनाने की कोशिश की, हमने अपनी कब्र की तैयारी की, अपने मरने की तैयारी की। मतलब ये है कि अपने अंजाम, अपने एंड की तरफ जाने के लिए हमने हर मुमकिन जस्तुजू और जदोजहद की। हशर या महशर या क़यामत किस चीज़ को कहते हैं? क़यामत का मतलब ये है कि एक ऐसा दिन कि जब तमाम अमाल का हिसाब व किताब किया जाएगा, तमाम मखलूक़ात को जिन्हें मौत दी गई थी उन्हें फिर से खड़ा किया जाएगा, उनका हिसाब व किताब होगा और मामलात होंगे। जन्नत और दोज़ख का फ़ैसला होगा। इस सिलसिले में याद रखिए कि मुसलमान के लिए इस हकीकत पर ईमान लाना लाज़मी है और जो इसका इनकार करे वो मुसलमान नहीं हो सकता, क्योंकि क़यामत का जो दिन है वो जन्नत और दोज़ख के फ़ैसले के ऐलान का दिन है। उस दिन ये फ़ैसला सुनाया जाएगा कि किसने क्या किया और अब उसका क्या अंजाम होने वाला है। सब कुछ दिखाया जाएगा। महशर के दिन सब कुछ दिखाया जाएगा कि तुमने ये किया था और इस अमल का नतीजा तुम्हें ये दिया जा रहा है कि तुम्हारे लिए जन्नत है या तुम्हारे लिए दोज़ख है। तो फिर उसे जन्नत और दोज़ख की तरफ रवाना किया जाएगा। हर एक की मौत का दिन और वक्त मुतय्यन किया जा चुका है। दुनिया की हर शय एक दिन फ़ना यानी ख़त्म होने वाली है। अल्लाह अज़्ज़ व जल के हुक्म से एक दिन ये जहान भी ख़त्म हो जाएगा, यानी सारी कायनात को अल्लाह अज़्ज़ व जल ख़त्म कर देगा, मुंजमद कर देगा, रोक देगा और फ़कत अल्लाह ही की ज़ात है जो बाकी रहेगी। और जिस दिन ये सब कुछ ख़त्म होकर एक नए दिन का आगाज़ होगा, जिसमें हिसाब व किताब होगा, जिसमें जन्नत और दोज़ख का फ़ैसला दिखाया जाएगा और जन्नत और दोज़ख की तरफ रवाना किया जाएगा, उसी को क़यामत कहते हैं। रिवायत में है कि हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम अर्श के नीचे घुटनों के बल झुके हुए सूर को अपने हाथ में लिए हुए इस बात का इंतज़ार कर रहे हैं कि कब अल्लाह अज़्ज़ व जल का हुक्म आए और वो सूर फूँके। पहली बार सूर फूंकने से पूरी कायनात तबाह और बर्बाद हो जाएगी, यानी सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। ज़मीन, आसमान, फरिश्ते, इंसान सब कुछ ख़त्म हो जाएंगे। सिर्फ अल्लाह अज़्ज़ व जल ही बाकी रहेगा। और फिर क़यामत के आने से पहले बहुत सारे ऐसे निशानात भी हैं जो ज़ाहिर किए जाएंगे कि क़यामत आने वाली है। ये पता चल जाएगा क़यामत आ चुकी। फिर कुछ निशानियाँ ज़िक्र की जाती हैं। उलमाए किराम के फौत हो जाने की वजह से आहिस्ता आहिस्ता इल्म दीन उठ जाएगा। कुछ उलमा होंगे लेकिन इनके दिल और दिमाग हकीकी इल्म से खाली हो चुके होंगे। इस वक्त लोगों का जहन दीनी और मजहबी रग़बत नहीं रख सकेगा और हर किस्म का बिगाड़ माशरे में फैल चुका होगा। इंसानी माशरा जिनसी बिगाड़ में तरक्की कर जाएगा और ज़िना और बदकारी आम हो जाएगी। बेहयाई इस हद तक पहुंच जाएगी कि इंसान जानवरों की तरह सरेआम बदकारी करेगा। इज़्ज़त व एहतराम, अखलाक व आदाब जो कि छोटों को बड़ों से और बड़ों को छोटों के साथ वाबस्ता रखते हैं, ये तमाम चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। मर्दों की आबादी कम हो जाएगी, औरतों की आबादी बढ़ जाएगी। यहाँ तक कि एक मर्द के लिए 50-50 औरतों की तादाद होगी। अगरचे
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر اختتام پذیر ہو چکی ہے، پھر بھی کچھ لوگ نبوت کا جھوٹا دعویٰ پیش کریں گے۔ کچھ جھوٹے نبی جن کو ہم جانتے ہیں، جنہوں نے جھوٹے دعوے کیے، ان میں سے بعض کے نام یہ ہیں۔ مسیلمہ کذاب، جو عرب کے ریگستانی علاقے نجد سے آیا تھا، اس کا تعلق تھا طلحہ بن خالد، اسود عنسی، مرزا غلام احمد قادیانی۔ ان سب جھوٹوں نے نبوت کے جھوٹے دعوے کیے، اور دوسرے جھوٹے نبی جو ابھی تک ظاہر نہیں ہوئے، ان کا آنا باقی ہے۔ یقیناً ایک ایک کر کے قیامت سے پہلے تمام جھوٹے اپنے دعوے کرنے کے لیے آئیں گے اور دعوے کر جائیں گے۔ پھر مال و دولت کی کثرت ہوگی، اور ہر جگہ مال و دولت نظر آئے گا۔ مال و دولت کی یہ کثرت، اس کے فتنے اس قدر بڑھ جائیں گے کہ اللہ عز و جل کے ماننے والے اور اللہ سے محبت کرنے والے اور نیک لوگوں کے لیے اس کا برداشت کرنا مشکل ہو جائے گا، اور وہ قبرستانوں میں جا کر بیٹھ جائیں گے اور خواہش کریں گے کہ ہمیں موت آ جائے، زمین پھٹے اور ہم اس میں داخل ہو جائیں۔ وقت اتنا جلدی گزرے گا، گویا ایک سال ایک مہینہ کی طرح رہ جائے گا، اور مہینہ ہفتے کی طرح لگے گا، اور دن ہفتہ دن کی طرح لگے گا، اور دن ایسے گزر جائے گا جیسے گویا چند لمحے گزرے ہوں۔ وقت سے برکت اٹھ جائے گی۔ لوگ دین اسلام کا علم اسلام کی ترقی کے لیے نہیں، بلکہ پوری دنیاوی ضرورتوں اور خواہشات کو پورا کرنے کے لیے حاصل کریں گے۔ بدقسمتی سے اس قسم کے بعض حالات اور معاملات ہمارے زمانے میں پوری ہوتی نظر آ رہی ہیں۔ مرد عورتوں کے محکوم یعنی غلام بن جائیں گے، بچے والدین کے نافرمان ہو جائیں گے، کچھ اس بات کو ترجیح دیں گے کہ وہ اپنے دوستوں میں رہیں اور ماں باپ کو چھوڑ دیں گے، اور لوگ مسجدوں میں دنیاوی گفتگو کریں گے۔ موسیقی اور ناچ گانا ہر جگہ دورہ ہوگا۔ لوگ اپنے آبا و اجداد پر لعنت کریں گے، یعنی اپنے بڑوں کو برا بھلا کہیں گے، اپنے بزرگوں اپنے باپ داداؤں کو برا بھلا کہیں گے اور ان کے بارے میں بری باتیں کہیں گے۔ جنگلی جانور انسانوں سے باتیں کرنے لگ جائیں گے۔ گھٹیا اور جاہل لوگ بڑی بڑی عالیشان عمارتوں میں رہیں گے۔ قیامت کی بعض دوسری بڑی نشانیاں یہ ہیں کہ جب اسلام ہر جگہ پر مٹ کر حجاز مقدس تک ہو چکا ہوگا، اس وقت حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کا ظہور ہوگا۔ اس وقت دنیا کفار سے بھری ہوئی ہوگی۔ ایسے ذلت اور رسوائی والے وقت میں اولیاء اللہ، صالحین، اللہ کا خوف رکھنے والے مسلمان اور اپنے ملکوں اور شہروں کو چھوڑ کر مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کی طرف پناہ لینے کے لیے ہجرت کر جائیں گے۔ رمضان کے مہینے میں امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کے ساتھ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہوں گے۔ اولیاء اللہ انہیں پہچان لیں گے اور ان سے بیعت لینے کے لیے عرض کریں گے۔ امام مہدی پہلے انکار کریں گے، بالآخر غیب سے ایک آواز سن کر ان کی درخواست قبول فرما لیں گے۔ غیب سے یہ آواز آئے گی، یہ مہدی ہیں، یہ اللہ کے خلیفہ ہیں، ان کی بات کو سنیں اور ان کی اطاعت کریں۔ سب لوگ پھر اپنے ایمان کا اظہار کر کے حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کی بیعت کریں گے، اور امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ لوگوں کو ملک شام لے جائیں گے۔ اب اس کے بعد ایک اور نشانی ظاہر ہوگی۔ دجال لعین، دجال مسیح کذاب کا نام ہے، جو مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے علاوہ اپنا اثر و رسوخ ہر جگہ قائم کر لے گا۔ 40 دنوں کے اندر پوری دنیا میں دورہ کرے گا، پوری دنیا کا دورہ کرے گا، ہر جگہ گھوم پھر لے گا۔ ان 40 دنوں میں سے ایک دن ایک سال کے برابر ہوگا، دوسرا دن ایک مہینے کے برابر ہوگا، تیسرا دن ایک ہفتے کے برابر ہوگا، اور باقی ایام اپنے معمول کے مطابق ہوں گے۔ دجال ایک تباہی مچا دینے والی آندھی کی طرح پوری دنیا کا چکر لگائے گا۔ الغرض یہ کہ قیامت کی ایسی تباہ کاریاں اور ہولناکیاں ظاہر ہوں گی۔ اللہ عز و جل ہم سب کو ان سب سے محفوظ فرمائے۔ ہمارا عقیدہ، ہمارا ایمان روز محشر اور اس دن کا قائم ہونا، جنت اور دوزخ کا فیصلہ ہونا ہمارا ایمان ہے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے۔ اپنے ایمان کی فکر کے لیے اپنے عقیدے کو مضبوط کیجیے اور عقیدے پر قائم رہنے کی کوشش کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔